سانسوں کی جھنکار آئے ہیں یہ کون بند سانسوں کی جھنکار آئے ہیں لال پور میں میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں لال پور والوں اگر کوئی اچھا مہمان آ جائے تو آپ گلی گلی میں کہتے پھر تو بھی ودھائک جی آ گئے ہیں ودھائک جی آ گئے نیتا جی آ گئے ارے وہ نیتا جی کا بیڑا گرک ہو لیکن ہمارے نبی نبیوں کے سلطان ہیں تو گلی گلی میں کہو میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں جھنکار آئے ہیں مجاہد بھائی ہر دل کا تار کہتا ہے ہر دل کا تار کہتا ہے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں بولو میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں سرکار کی آواز دلدار کی آواز زور سے بولو ہاتھوں کو اٹھا کے بولو اور یہ بھی بولو میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں شاعر کا دائیں حلیم میں تیری تقدیر پر نثار دائیں حلیم میں تیری تقدیر پر نثار کے گودی میں تیری نبیوں کے بولو گودی میں تیری نبیوں کے سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں میرے سرکار سرکار آئے ہیں میرے سرکار آئے ہیں بولو نا رضوان بھائی بہت اچھے اخلاق کے مالک ایک شعر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ سارے عالم کو نیند آ گئی اس کا مطلب یہ ہے جنت پکار اٹھ گئی سنی کو دیکھ کر سونے والوں کو نہیں حضور کی محبت میں جاگنے والوں کو سونے والے سوتے رہو آپ لیکن نبی کے دیوانے جاگ رہے ہیں ان کے لیے کہہ رہا ہوں جنت پکار اٹھے گی سننے کو دیکھ کر جنت پکار اٹھے گی سننے کو دیکھ کر کیا وہ دیکھو
سرکار آئے ہیں تیرے سرکار آئے ہیں ہم اس لیے بکنے سر بازار آئے ہیں ہم اس لیے بکنے سر بازار آئے ہیں اے محبوب خدا بن کے محبوب خدا بن کے خریدار آئے ہیں بولو تیرے سرکار صدقہ لے کے آئے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے جسے چاہا رب نے نواز دیا اللہ آپ کا سب اب میں ہمارے قاری صاحب ایک کلام کی فرمائش کر رہے ہیں سنیں بہت پرانا کلام ہے میں چاہتا تھا